جس طرح شعر اردو کا کہ آتے ہوئے اذان ہوئی جاتے ہوئے نماز اتنے قلیل وقت میں آ کر چلے گئے. اسی طرح سارے پنجاب کا بڑا اچھا فنکار ہوا ہے لیکن انہوں دنیا کے ٹائم بڑا تھوڑا جان لیا. میری برادر راشد علی خان جنہیں گایا اچھے اچھے محل تیرے سونے تھلے نے سارے ڈیرے ایم دو چار سال کے بچ ہی آیا تو دو چار سال کے بچ دنیا کے تو پوچھ بھی کر گیا. جناب انہوں نے گائک ادا بڑا خوبصورت گیت اچھے اچھے محل تیرے سونے تھلے نے سارے ڈیرے جڑی آواز ایک آواز ہوگی وہ دوسری آواز نہیں ہو سکتی. مشابہ ہو سکتی ہے کہ کوشش کر کے جنیا میرے کاپی رائٹ نقل ہو سکتی ہے تو آوازوں کی پہچان اپنی اپنی ہوتی ہے. راشد علی صاحب کی نقل نقل کرنا کڈلانی سدا خون جگر دا خط اپنے یار نو پا لسے دا کی زور محمد نس جانا یا رونا. جناب راشد علی صاحب اچھے اچھے محل تیرے